السلام علیکم، میں محمد علی اور انشاءاللہ میں ویڈیو جو جس حوالے سے بنا رہا ہوں وہ ایک مختصر سی ویڈیو انشاءاللہ میں بناؤں گا، اور اس میں یہ کہ جو بھی اپنا جو دیگر افراد ہیں جو باہر ممالک اسپیشلی دبئی آنا چاہتے ہیں ان کے لیے ایک بہت سارے مواقع آتے رہتے ہیں، تو ابھی ہم اس پہ کام کر رہے ہیں، انشاءاللہ جلدی آپ کو ایک خوشخبری ملے گی اور انشاءاللہ اس پہ ہم ورک کر رہے ہیں، اور جو میری ٹیم ہے وہ اس وقت کام کر رہی ہے، ہم نے ایک چھوٹی سی ٹیم بنائی ہے جس میں یہ ہے کہ ہم لوگ کہ پہلے ایسا ہوتا تھا کہ بھولے والے جو لوگوں کو مس گائڈ کرتے تھے، تو انشاءاللہ ہم بہت ہی اتھینٹیکیشن کے ساتھ ابھی جاب انشاءاللہ پرووائڈ کریں گے لوگوں کو، ابھی انشاءاللہ یہ جو پروسیس ہے وہ ود ان 2-3 منتھ میں کمپلیٹ ہو جائے گا، دعا فرمائیے گا ہمارے لیے، اللہ تعالیٰ بہتر فرمائے اور ہم بھی لوگوں کے ساتھ بہتر سے بہتر اچھے سے اچھا ان کو گائیڈ کریں، ان کو فیسلٹیز دیں، اوکے یار، السلام علیکم، انشاءاللہ جلدی اس خوشخبری کے ساتھ پیش ہوں گا انشاءاللہ کہ مسلمانوں کی ہیلپ کر دے گا۔